أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تنكحوا المشركات حتى يؤمنا ولا أمة مؤمنة مؤمنة خير من مشركة ولو أعجبتكم ولا تنكحوا المشركين حتى يؤمنوا ولعبد مؤمن خير من مشرك ولو أعجبكم أولئك يدعون إلى النار والله يدعو إلى الجنة والمغفرة بإذنه ويبين آياته للناس لعلهم يتذكرون۔ عزیز دوستو، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سورۃ البقرہ آیت نمبر 221 تلاوت کی ہے۔ اس آیت میں اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے کہ جو مشرک عورت ہو یا مشرک مرد ہو، اس کے ساتھ نکاح نہیں کرنا، اس کے ساتھ نکاح کرنا حرام ہے۔ آپ کو تو معلوم ہے کہ سب سے بڑا جو گناہ ہے جس کی معافی نہیں ہے وہ شرک ہے۔ قرآن پاک میں واضح طور پر بار بار لکھا ہوا ہے کہ اللہ تعالیٰ سب گناہ بخش دے گا لیکن شرک کبھی نہیں بخشے گا۔ جس نے شرک کیا وہ جہنم میں ضرور جائے گا اور پھر ہمیشہ ہمیشہ کے لیے وہیں رہے گا۔ الشرک و ظلم عظیم، شرک بہت بڑا ظلم ہے۔ اللہ اپنے بندوں سے پیار کرتا ہے اور بندے بھی جن کے اندر ایمان ہوتا ہے وہ بھی اللہ سے شدید ترین پیار کرتے ہیں۔ والذین آمنوا اشد حبا للہ، جو ایمان والے ہیں ان کی سب سے بڑی محبت اور پیار اللہ سے ہی تو ہوتا ہے، اور پھر اللہ بھی ان سے بہت پیار کرتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ یہ نہیں چاہتا کہ وہ لوگ جو مشرک ہیں، شرک اللہ کے لیے ایک گالی سے بھی بہت بڑی ظلم والی چیز ہے۔ اس لیے اللہ تعالیٰ چاہتے ہیں کہ جو ایمان والا ہے وہ کبھی بھی مشرک عورت سے نکاح نہ کرے، اور اگر ایمان والی ہے تو وہ کسی مشرک مرد سے نکاح نہ کرے۔ آیت کو پڑھتے ہیں۔ ارشاد باری تعالیٰ ہے، ولا تنکحوا، اور نکاح نہ کرو، ولا تنکحوا المشرکات، مشرکات یعنی مشرک عورتوں سے، ولا تنکحوا المشرکات، اور مشرک عورتوں سے نکاح نہ کرو، حتیٰ یہاں تک کہ یومنا، کہ وہ ایمان لے آئیں۔ ولا تنکحوا المشرکات حتیٰ یومنا، اور نکاح نہ کرو مشرک عورتوں سے یہاں تک کہ وہ ایمان لے آئیں، یعنی اگر ایمان لے آئیں تو پھر ٹھیک ہے۔ اللہ فرماتا ہے والا تم مومنہ، والا تم، اور لونڈی، البتہ لونڈی جو ہے مومنہ، جو ایمان والی ہے، خیرن، وہ بہتر ہے، مم مشرکاتن، مشرک عورت سے۔ اللہ فرماتا ہے وہ جو مشرک عورت ہے نا، اس سے تو
लौंडी ही बेहतर है, नौकरानी जो होती है, लौंडी जो होती है वो बेहतर है। अगर वो ईमान वाली है ना, वो उससे बेहतर है। वलो आजबकुम, वलो आजबतकुम, वलो और अगरचे, आजबतकुम तुम्हें वो बहुत ही अच्छी लगती हो। अल्लाह फरमाते हैं कि वो जो मुशरिक औरत है ना, वो अगर बहुत ही अच्छी लगती हो तो उसको निकाह में नहीं लाना। उससे बेहतर है आपके लिए कि एक लौंडी से निकाह कर लो जो ईमान वाली हो। आगे इरशाद है, वाला तुनकिहुल मुशरिकीना, और निकाह में ना दो अपनी औरतों को मुशरिकीन को, यानी मुशरिक मर्दों के साथ अपनी औरतों का निकाह ना करो। हत्ता योमिनु, यहाँ तक कि वो ईमान ले आए। यानी मुशरिक मर्द जो हैं अगर ईमान ले आए फिर ठीक है। वाला अब्दुम मोमिनुन, और एक गुलाम जो ईमान वाला है, खैरुन वो बेहतर है, में मुशरिकिन एक मुशरिक मर्द से। मुशरिक मर्द से तो ईमान वाला गुलाम जो है वो बेहतर है। वलो आजबकुम, वलो और अगरचे, आजबकुम अगरचे वो मुशरिक आपको इतना ज़्यादा पसंद आता हो, आपको बहुत ही अच्छा लगता हो, तो उसको छोड़ दो। उससे तो गुलाम ही बेहतर है जिसमें जिसके अंदर ईमान है, ईमान वाला, उसके साथ निकाह कर लो। तो अल्लाह ताला ने औरतों को भी इरशाद फरमा दिया और हमें हुक्म हुआ कि अपनी बेटियों का, बहनों का, माँ जो रिश्तेदार हैं, सब रिश्तेदार औरतों का जहाँ तक आपका ताल्लुक़ है तो निकाह जो है उनका मुशरिक मर्दों के साथ नहीं करना। आगे अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है, ये क्योंकि जो मुशरिक मर्द होते हैं या मुशरिक औरतें होती हैं, क्योंकि इनमें शिरक होता है, तो जिस जिस घर में आएंगी तो वहाँ या आएंगे तो उस घर में शिरक जो है ऐसा फैलेगा कि वो जो ईमान वाले हैं उनका ईमान ही चट हो जाएगा। तो ईमान को खा जाएंगे शिरक वाले लोग, तो इसलिए वो फिर आग में जाने वाले बन जाएंगे। इरशाद होता है आगे, अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है, उलाइका ये वो लोग हैं, यद ऊना जो दावत देते हैं, जो बुलाते हैं, इलन नार आग की तरफ। ये तो आपको आग की तरफ बुलाते हैं। वल्लाहो और अल्लाह ताला यद आपको दावत देता है, बुलाता है, इलल जन्नती जन्नत की तरफ, वल मगफिरती और मगफिरत यानी बख्शिश की तरफ, बेइज़्नि ही अपने हुक्म से। तो अल्लाह ताला कितना मेहरबान है कि वो तो आपको जन्नत की तरफ बुलाता है, मगफिरत की तरफ बुलाता है, बख्शिश की तरफ बुलाता है अपने हुक्म से। क्योंकि अल्लाह का हुक्म मानो, मुशरिक औरत से ना निकाह करो, ना अपनी औरतों को मुशरिक मर्दों को निकाह में दो। तो अल्लाह का हुक्म मानो तो फिर अल्लाह की तरफ से बख्शिश, अल्लाह आपके गुनाह भी बख्श देगा और जन्नत भी अता कर दी जाएगी। वायुबय्यिनो और बयान करता है अल्लाह ताला, आयात ही अपनी आयतों को, लिन्ना से लोगों के वास्ते, लअल्लकुम लअल्लहुम यतज़क्करून ताकि ये लोग जो हैं वो नसीहत पकड़ लें, ताकि इनको समझ आ जाए, कुछ जो है तज़किरा कर लें, उसको समझ लें, अंडरस्टैंड कर लें कि अल्लाह का हुक्म जो है वो बेहतर है, अपनी मर्ज़ी नहीं करनी, वरना आग जो है वो ठिकाना है। तो अल्लाह ताला ने खुल के यहाँ पर बयान फरमा दिया, वला तनकिहुल मुशरिकात हत्ता योमिन्ना वला अमतुम मोमिनतुन खैरुम मिन मुशरिकतिन वलो आजबतकुम
वला तुनकिहुल मुशरिकीना हत्ता युमिनु वाला अब्दुम मोमिनुन खैरुम मिन मुशरिकिन वलौ आजबकुम उलाइका यदऊना इलन नार वल्लाहु यदऊ इलल जन्नति वल मगफिरति बिइज़्निही वयुबय्यिनु आयातिही लिन्नासी लअल्लहुम यतज़क्करून। अल्लाह फरमाता है, तुम मुशरिक औरतों से निकाह ना करो जब तक कि वो ईमान ना ले आए। एक ईमान वाली लौंडी जो है मुशरिका औरत से बेहतर है। अगर वो तुम्हें बहुत अच्छी लगती हो, यानी मुशरिका औरत अगर बहुत ही अच्छी लगती हो, फिर भी उससे निकाह नहीं करना। एक लौंडी जो है वो बेहतर है जो ईमान वाली है। और अपनी औरतों के निकाह मुशरिक मर्दों से कभी ना करो जब तक कि वो ईमान ना ले आए। एक मोमिन गुलाम मुशरिक मर्द से बेहतर है, अगरचे वो मुशरिक आपको बहुत ही पसंद क्यों ना हो, तो उसके साथ निकाह नहीं करना। औरतों को हुक्म है कि आप एक गुलाम से निकाह कर लो जो ईमान वाला हो। ये लोग आपको आग की तरफ बुलाते हैं और अल्लाह ताला आपको अपने हुक्म से जन्नत और मगफिरत की तरफ, बख्शिश की तरफ बुलाता है और अपने अहकाम वाज़े तौर पर बयान करके अपनी आयत खोल खोल कर बयान करता है ताकि लोग इससे नसीहत पकड़ लें। अल्लाह ताला का इरशाद आ गया, हुक्म हो गया कि मुशरिक मर्द और मुशरिक औरतें जो हैं वो हराम हैं, उनके साथ निकाह जो है वो हराम है, निकाह नहीं कर सकते। आजकल जो अहले किताब हैं इनके बारे में ज़रा गौर करें। अहले किताब कौन होते हैं? ईसाई या यहूदी। ईसाई जो हैं उन्होंने हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को नाउज़ुबिल्लाह अल्लाह ताला का बेटा समझ रखा है। अब बेटा समझना का मतलब क्या है? शिरक करना। तो ये तो शिरक करने वाले हैं, मुशरिक हैं, इनसे तो निकाह नहीं हो सकता। क्योंकि आप अगर गौर करें, जितनी भी अल्लाह की किताबें आईं मखलूक को हिदायत देने के लिए, सब किताबें जो हैं उसके अंदर ये मौजूद था कि अल्लाह एक है, उसका कोई शरीक नहीं है, वही इबादत के लायक है, वही हर चीज़ का मालिक है। वो आपकी हर अदा को, हर अमल को जानता है, आपकी आवाज़ को सुनता है। अल्लाह ताला वहदहू ला शरीक है। और जितने भी पैगंबर आए सब पैगंबरों ने यही तबलीग की, यही हुक्म दिया कि अल्लाह एक है, उसका कोई शरीक नहीं, उसी की इबादत करो और वही आपका मालिक है। तो आप गौर कर लें कि अहले किताब जो हैं, जो किताब को मानने वाले हैं, चाहे वो किताब इंजील हो या तौरात हो या कोई और किताब हो, हर किताब के अंदर अल्लाह ताला को वहदहू ला शरीक फरमाया गया है और अल्लाह ताला एक है, उसका कोई शरीक नहीं है। अब अगर ईसाइयों ने अल्लाह ताला के साथ शरीक कर लिया ईसा अलैहिस्सलाम को, नाउज़ुबिल्लाह, कि भी अल्लाह ताला का, अस्तगफिरुल्लाह, नाउज़ुबिल्लाह, ईसा अलैहिस्सलाम अल्लाह का बेटा है, अस्तगफिरुल्लाह, तो ये जो है ये शिरक है। और ऐसे जो ईसाई हैं उनसे निकाह हराम है क्योंकि वो मुशरिक हैं।
अहले किताब से निकाह हो सकता है, लेकिन अगर वो अहले किताब हों। लेकिन आजकल जो सूरत हाल है उसमें ईसाइयों के बारे में मैंने आपको अर्ज़ कर दिया कि वो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह का बेटा नाउज़ुबिल्लाह तसव्वुर करते हैं, ईमान लाते हैं इस पर, तो वो मुशरिक करार पाते हैं और मुशरिक से निकाह हराम है। इसी तरह यहूदियों को देखें तो वो हज़रत उज़ैर अलैहिस्सलाम को अल्लाह का बेटा नाउज़ुबिल्लाह मानते हैं, ईमान लाते हैं उस पर, तो वो भी शिरक में आ जाते हैं, मुशरिक बन जाते हैं। तो अहले किताब की असल शक्ल इस वक्त मौजूद नहीं है, लिहाजा शिरक करने वाले जो मुशरिक हैं उनके साथ निकाह नहीं हो सकता। इसी तरह कोई बंदा बुत की पूजा करने वाला है, सितारों की पूजा करने वाला है, दरख्तों की पूजा करने वाला है, और एक और ग्रुप का इंकशाफ हुआ है, वो फिरका शैतान की पूजा करता है, ये सब मुशरिक हैं, इनसे भी निकाह हराम है। इसी तरह से निकाह करने से पहले बंदे को देखना चाहिए। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बहुत ही खूबसूरत तरीके से इरशाद फरमा दिया कि जब आप निकाह करना चाहें अपनी औलाद का, तो आप देख लें कि लड़की जो है उसके अंदर कुछ खसूसियात देख लें। कौन सी बातें देख लें? यानी आम तौर पर क्या होता है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो हदीस बुखारी और मुस्लिम में है, कि लोग माल को देखते हैं कि मालदार हो घराना, वहाँ हम शादी करेंगे, क्योंकि लड़की आएगी तो साथ बहुत कुछ माल लाएगी, और लेकिन किरदार तो नहीं होगा ना, उसके साथ ईमान तो नहीं होगा। वो ईमान, इस्लाम, वो चीज़ जो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाई, वो चीज़ क्या है? दीनदारी। फरमाया दीनदारी देखो, माल को ना देखो। औरत के हुस्न पर फरेफ्ता होकर उनसे निकाह ना करो, मुमकिन है कि उनका हुस्न जो है वो तुम्हें मगरूर कर दे। इसी तरह फरमाया गया कि उनके माल की वजह से उनसे निकाह ना करो, मुमकिन है कि उनका माल तुम्हें सरकश बना दे। और लोग क्योंकि जब निकाह करते हैं तो लड़की ढूंढते हैं मालदार हो, या फिर देखते हैं कि हसब नसब हो, ख़ानदानी हो। अब हसब नसब देखते हैं, ख़ानदानी हो, मैंने बड़े ख़ानदान में शादी की, भाई मैं उसका बड़ा वो हूँ, तो इस तरह हवा मारना और इस तरह फ़ख्र गुरूर तकब्बुर और इस तरह की चीज़ पैदा होती है, जिससे बंदे का जो आजिज़ी का पहलू है वो दब जाता है, और अल्लाह ताला आजिज़ी को ही पसंद फरमाता है। इसी तरह फरमाया कि जमाल और ख़ूबसूरती जो है, लोग इसको भी देख कर शादी करते हैं। खूबसूरती चंद दिनों की होती है, बाद में ख़त्म हो जाती है। असल बात तो होती है कि जो फरमाया आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, वो है दीनदारी। फरमाया ना माल को देखो, ना हसब नसब को देखो, ना खूबसूरती को देखो, बल्कि दीनदारी देखो। जो दीनदार लड़की है उसके साथ अपने बेटे का निकाह कर दो। वो बेहतर है, जब आएगी अपने बच्चों की अच्छी तरबियत करेगी, दीन के मुताबिक उसको उनको अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फर्मा बरदार बनाएगी। आजकल हमने क्या किया कि अपने बच्चों की शादियां करने के लिए हमने माल को देखा है, हसब नसब को देखा है, खूबसूरती को देखा है, दीनदारी को पीछे रख दिया है। आखिरी जो होती है ना कैटेगरी, यानी आखिरी हद में रख दिया है कि दीनदारी को लोग नहीं देखते, वो या खूबसूरती को देखते हैं, माल को देखते हैं, हसब नसब को देख के शादी करते हैं। तो इससे क्या होता है, जो आज नज़र आ रहा है पूरी उम्मत मुस्लिमा में, आप ढूंढें ज़रा, मुसलमान जो मुत्तकी तकवा वाले हैं वो कौन हैं, कितने हैं? तकवा पैदा होता ही माँ
اور جو ہے وہ پہلی درسگاہ ہوتی ہے۔ اگر ماں اچھی ہوگی تو پھر نسل اچھی ہو جائے گی۔ تو اس لیے آپ دیکھیں مسلمانوں میں یہی مسئلہ پیدا ہوا کہ مائیں اچھی نہیں ہیں۔ لڑکی جس سے شادی کی وہ فیشنیبل اور کافروں کی دل دادا اور ان کے رسم و رواج کو پسند کرنے والی اور اسلام سے نفرت کرنے والی، اور بلکہ دین اسلام کے اوپر عمل کرنے سے اعراض کرنے والی۔ یہاں تک دیکھا گیا ہے کہ وہ دین اسلام کے ساتھ جو ہے جیسے رسم و رواج کو وہ سمجھتے ہیں کہ یہ تو پرانے زمانے کے لوگوں کے طریقے ہیں، اس طرح ہم بوڑھے ہو جائیں گے تب یہ کام کریں گے، تب ہم نمازیں پڑھیں گے، تب ہم یہ۔ تو یہ چیزیں جو ہیں یہ نقصان میں ہیں، اور اسی کا خمیازہ پوری امت بھگت رہی ہے۔ اس وقت پوری دنیا میں مسلمان جو ہیں وہ ذلیل و خوار اس لیے ہو رہے ہیں کہ انہوں نے اپنی نسل کو سنوارا نہیں، کہ اپنی اگر بچے کی شادی دیندار عورت سے کرتے تو اولاد دیندار ہوتی، اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی فرما بردار ہوتی، اور مصیبت نہ ہی آتی۔ اگر کوئی مصیبت آنی ہوتی تو اللہ کی مدد آتی اور ان کو کوئی تکلیف ہی نہ ہوتی۔ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں دنیا کی کل متاع جو ہے اس میں سے متاع دنیا جو ہے وہ اس میں نیک عورت ہے، افضل چیز نیک عورت، نیک بخت عورت ہے۔ تو یہی دینداری والی بات ہے۔ تو دیکھیں، آپ غور کریں کہ اگر عورت اچھی ہوئی تو پھر معاشرے کے اندر برائیاں نہیں آتی، ورنہ رنگ برنگی برائیاں آنا شروع ہو جاتی ہیں جو ہم خود لاتے ہیں، اور پھر کیا ہوتا ہے، سارا معاشرہ تباہ ہو جاتا ہے، اسلام صرف نام کا رہ جاتا ہے۔ آپ کو یہ سب نظر آتا ہوگا۔ اس لیے فرمایا کہ ایک لونڈی جو ہے وہ بہتر ہے اگر ایمان والی ہو، دیندار ہو، بنسبت اس کے کہ ایک بہت بڑی وہ عورت ہے جو بڑی عزت شان والی ہے، مال والی ہے، لیکن وہ مغرور ہے، تکبر ہے، یا اس کے اندر برائیاں ہیں۔ تو اس سے بہتر ہے کہ ایک ایماندار لے لو، اور وہ لونڈی ہو، غلام ہو، یا نوکرانی ہو، یا ہلکے خاندان سے ہو لیکن ہو دیندار، وہ بہتر ہے۔ اللہ تعالیٰ نے خود جو فرمایا اس سے بہتر اور کون ہو سکتا ہے بھلا۔ حضرت ابو مرصد غنوہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک صحابی تھے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے انہیں مکہ بھیجا تاکہ مکہ میں جو مہاجر جو ہجرت کرنے سے رہ گئے ہیں وہ ان کو ساتھ لے کر آئیں۔ جب حضرت مرصد رضی اللہ تعالی عنہ مکہ میں تشریف لے گئے، وہاں پر ایک عورت تھی، اس کا نام اناق تھا۔ وہ زمانہ جاہلیت میں ابو مرصد رضی اللہ تعالی عنہ سے بہت پیار کرتی تھی، اور وہ ان کو ملنے آئی، اور پھر اس نے ان سے وصال کرنا چاہا کہ طلبگار ہوئی، تو انہوں نے کہا کہ اسلام میں زنا حرام ہے۔ اور جب اس نے یہ سنا تو اس نے کہا ٹھیک ہے، نکاح کر لیتے ہیں۔ تو انہوں نے کہا میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا غلام ہوں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پوچھے بغیر میں نکاح بھی نہیں کر سکتا۔ تو جب حضرت مرصد غنوہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ واپس مدینہ شریف تشریف لے آئے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ملاقات کی اور عرض کیا یہ سارا واقعہ۔ تو اس وقت یہ آیت نازل ہوئی، اور اسی طرح کا ایک واقعہ حضرت عبداللہ بن رواحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ
سے ہوا کہ ان کی ایک لونڈی تھی جو حبشی تھی، کالے رنگ کی تھی، وہ انہوں نے اس کو ایک دفعہ تھپڑ مار دیا۔ تو ان کو پھر احساس ہوا کہ میں نے اتنا زوردار تھپڑ مارا ان کو، یہ دل میں خیال آیا کہ قیامت کے دن کیا جواب ہوگا، یہ مجھے کوئی سزا نہ ملے۔ بارگاہ رسالت میں حاضر ہو گئے، عرض کیا سارا معاملہ۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس لونڈی اس کو بلوا بھیجا، اس سے پوچھا، اس نے توحید اور رسالت کی گواہی دے دی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، عبداللہ یہ تو مومنہ ہے۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے، یعنی حضرت عبداللہ بن رواحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرض کیا کہ رب تعالیٰ کی قسم، میں اسے اب آزاد کر کے اسے اپنے نکاح میں لاؤں گا۔ پھر انہوں نے ایسا ہی کیا۔ جب لوگوں نے دیکھا کہ ایک کالے رنگ کی عورت جو کہ غلام تھی، ان کی لونڈی تھی، ان کے ساتھ نکاح کر لیا، جبکہ ان کے ساتھ نکاح کرنے کے لیے خوبصورت ترین عورتیں موجود تھیں اور مشرق عورتیں بھی موجود تھیں جو مالدار بھی تھیں، حسین بھی تھیں، ان کو چھوڑ کر انہوں نے اس کے ساتھ نکاح کیا اور لوگوں نے تانے دینے شروع کر دیے۔ تو تب اللہ تعالیٰ نے یہ آیت نازل فرمائی کہ ارشاد ہوا اللہ تعالیٰ کی طرف سے، وَلَا تَنْكِحُوا الْمُشْرِكَاتِ حَتَّى يُؤْمِنَّ، اور نکاح نہ کرو مشرک عورتوں سے، حَتَّى يُؤْمِنَّ، یہاں تک کہ وہ ایمان لے آئیں، وَلَأَمَةٌ مُؤْمِنَةٌ، لیکن اللہ فرماتا ہے وہ جو لونڈی ہے اگر وہ ایمان والی ہے، وہ خیر من مشرکۃ، وہ مشرک عورت سے بہتر ہے، ولو اعجبتکم، اگر وہ تمہیں مشرک بہت زیادہ پسند بھی آتی ہو لیکن پھر بھی اس کو چھوڑ دو، اس لونڈی سے ہی نکاح کر لو جو اس کے اندر ایمان ہے، اور یہی بڑی بات ہے۔ پھر فرماتے ہیں اللہ تعالیٰ، ولا تنکحوا المشرکین، اور مشرک مردوں کے ساتھ اپنی عورتوں کا نکاح نہ کراؤ، حتیٰ یؤمنوا، حتیٰ کہ وہ ایمان لے آئیں، والعبد مومن، لیکن ایک غلام جو کہ مرد ہوتا ہے، غلام وہ ایمان والا ہو تو وہ خیر من مشرک، مشرک مرد سے وہ بہتر ہے، ولو اعجبکم، اگر تمہیں وہ اچھا لگتا ہے مشرک، اس سے یہ غلام بہتر ہے، اس کے اندر ایمان تو ہے نا، اس سے نکاح کرا لو اپنے بچیوں کا۔ تو اولئک یدعون الی النار، اللہ تعالیٰ آپ کو فرما رہا ہے کہ اولئک، یہ وہ لوگ ہیں، یدعون، جو آپ کو دعوت دے رہے ہیں، بلا رہے ہیں، الی النار، آگ کی طرف۔ کون؟ یہ جو مشرک ہیں، ان کے ساتھ نکاح کر لیں گے تو وہ سارے گھر کو آ کے تباہ کر دے گی، سارے گھر کے لوگوں پر اثر پڑے گا، ایمان جاتا رہے گا، وہ پھر جو بھی اس کی صحبت میں آ گیا، اس کی بات میں آ گیا، اس کا ایمان چلا گیا تو وہ بھی آگ والا ہو جائے گا۔ تو واللہ یدعو الی الجنت، اور اللہ تعالیٰ تو آپ کو جنت کی طرف بلاتا ہے، والمغفرت، اور بخشش کی طرف، بِإِذْنِهِ، ہی اپنے حکم سے۔ اللہ چاہتا ہے آ جاؤ، پھر اللہ گناہ بھی بخش دے گا اور جنت بھی عطا کرے گا اگر اللہ کا حکم مانیں گے۔ تو اس لیے اللہ وَيُبَيِّنُ آیَاتِهِ لِلنَّاسِ لَعَلَّهُمْ يَتَذَكَّرُونَ، اس لیے اللہ تعالیٰ اپنی آیتوں کو کھول کھول کر سناتا ہے تاکہ لوگ نصیحت پکڑیں اور آ جائیں حق پر، سیدھے راستے پر آ جائیں۔ اصل بات سیدھا راستہ ہے، بس جو سیدھے راستے پر آ گیا اللہ تعالیٰ کی رحمت اس پر ہو گئی، اور جو سیدھے راستے سے ہٹ گیا تو وہ شیطان کی صف میں شامل ہو گیا۔ آپ غور کریں کہ حضرت شعیب علیہ السلام نے اپنی بیٹی صفورہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کی شادی، جو نکاح تھا، وہ حضرت موسیٰ علیہ السلام سے کیا تھا۔ آپ غور کریں، موسیٰ علیہ السلام کے پاس کچھ بھی نہیں تھا، لیکن انہوں نے اپنی بیٹی دی، نکاح کیا، اللہ تعالیٰ نے پھر کرم کیا، موسیٰ علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے بہت عزت دی۔ تو اصل بات یہ ہے کہ جب اللہ کے حکم کے مطابق کوئی کام کیا جاتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس میں برکت ڈالتا ہے اور کرم ہو جاتا ہے۔
تو اللہ کی رحمت سے سب معاملات بہتر ہو جاتے ہیں۔ آج کہتے ہیں کہ بہو آئے تو وہ ساتھ سوشل میڈیا کی جتنی بھی چیزیں ہیں وہ بھی ساتھ لائے، اور گھر کنجر خانہ بن جائے، اور حالات ایسے ہو جائیں کہ گھر میں جناب وہ اس طرح کے لوگ خیال رکھتے ہیں، جبکہ اللہ تعالیٰ نے ان چیزوں سے منع فرمایا ہے۔ ایک عورت آئے گی، اگر وہ ایمان لائے گی، آپ کا گھر چمک اٹھے گا، اس کے اندر فرشتے رحمت کے صبح شام آتے رہیں گے، اور جو اس گھر سے مرے گا وہ ایمان کی حالت میں مرے گا۔ جب ایک ایمان والی عورت ایک گھر میں آتی ہے، وہ گھر جنت کا منظر پیش کرتا ہے، اور اس گھر میں فرشتے رحمت کے آتے ہیں صبح کو، پھر وہ شام کو چلے جاتے ہیں، پھر شام کو اور آتے ہیں رحمت کے فرشتے۔ تو اسی طرح سے وہ گھر میں رحمت کے فرشتوں کا نزول ہوتا رہتا ہے، وہ گھر ایک قسم کا روشن گھر بن جاتا ہے۔ جو آسمان کی مخلوق ہے ان کو زمین میں ایسے گھر جو ہوتے ہیں وہ ستاروں کی طرح چمکتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ پھر کیا ہوتا ہے کہ اس گھر سے اگر کوئی مرتا ہے تو اس کو کلمہ بھی نصیب ہو جاتا ہے، اور اگر کوئی اس گھر میں شیطانیت یا غلط کام کرنا چاہتا ہے، کوئی جادو ٹونا کوئی اور چیز، اللہ تعالیٰ اس سے پہلے ہی گھر والوں کو خبردار کر دیتا ہے۔ اللہ تعالیٰ کی رحمت ہوتی ہے۔ لوگ اس چیز کو نہیں دیکھتے کہ ایمان والی عورت کتنی خوبصورت چیزیں ساتھ لاتی ہے جس سے گھر رحمت بن جاتا ہے، لیکن جو دنیاوی چیزیں ساتھ لاتی ہے لیکن ایمان سے خالی ہوتی ہے، صرف نام کی مسلمان ہوتی ہے، تو وہ تباہی اور بربادی اور شیطانیت کو ہی لاتی ہے۔ اس لیے آپ غور کریں، اللہ نے قرآن پاک میں نفس کی 3 حالتیں بیان کی ہیں۔ ایک نفس امارہ ہے جو برائی کا حکم کرتا ہے، اور ایک نفس لوامہ ہے جو توبہ استغفار کی طرف لاتا ہے، اور ایک نفس مطمئنہ ہے جو اطمینان کر لیتا ہے، جب نیکی ہو اس کو خوشی ہوتی ہے، برائی ہو تو نفرت ہوتی ہے۔ تو یہ چیز آپ دیکھیں کہ ایک اگر نفس امارہ والی چیز لائیں گے جس کے اندر برائی ہے، اور رجحان سارا فیشن کی طرف ہے، اور موجودہ سوشل میڈیا کی طرف ہے، اور اس کے اندر ایمان نہیں ہے، ایمان صرف نام کا ہے، دکھاوے کا ہے، اور اس طرح کی صورتحال ہے، تو پھر وہ گھر جنت تھوڑی بنے گا، اس گھر میں رحمتیں تھوڑی آئیں گی، برکتیں تھوڑی آئیں گی، تو وہ تو پھر اللہ کی رحمت سے دور ہو جائے گا، اور شیطان کا ہی آنا جانا اس گھر میں شروع ہو جائے گا۔ تو یہ سب بندے کو خیال کرنا ہے۔ اگر آج ہم اللہ کے حکم کو مانیں، اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی دی ہوئی شریعت کے مطابق عمل کریں، تو یہ دنیا اور آخرت ہماری بہتر ہو جائے گی۔ اللہ تعالیٰ کی رحمت ہر وقت ہمارے ساتھ شانہ بشانہ ہوگی، اور مشکلات خود بخود حل ہوتی جائیں گی، اور اللہ تعالیٰ ہمارا سہارا بن جائے گا، اور اس کے کرم سے یہ زندگی بہتر ہو جائے گی، اور ایمان کے ساتھ یہاں سے رخصت ہو جائیں گے، اور آخرت بھی ہماری بہتر ہو جائے گی۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو توفیق دے، آمین۔